پہاڑی ضلع شوپیان کے خڑپورہ علاقے میں فورسز اور جنگجو کے مابین خونین تصادم آرائی میں مقامی حزب جنگجو آرام شہری جان بحق ہو گئے، جبکہ دو دیگر زخمی حالات میں فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ پولیس نے جھڑپ کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ جھڑپ میں جان بحق ہوا شاہد احمد نامی نوجوان کے خلاف جنگجیانہ سرگرمیوں میں ملوث ہونے کا کیس درج تھا۔ اسی دوران جھڑپ میں جان بحق ہوئے مقامی جنگجو اور نوجوان کو آبائی علاقوں میں سپرد خاک کیا گیا، جبکہ نماز جنازہ میں ہزاروں لوگوں نے شرکت کی، جس دوران شوپیان اور پلوامہ میں تازگی ہڑتال رہی، جس کے نتیجے میں تمام تجارتی و کاروباری سرگرمیاں متاثر رہی۔ آپ دیکھ رہے ہیں شوپیان سے ہمارے نمائندے حذیف شفیع کی ویلی آن لائن کے لیے یہ خصوصی پیشکش۔ Thank you.